باب صدقة الغنم ليس في أقل من 40 شاة صدقة فإذا كانت 40 شاة صائمة وحال عليها الحول ففيها شاة إلى 120 فإذا زادت واحدة ففيها شاتان إلى 200 باب صدقة الغنم بھئی بھیڑ بکری کی زکات بھئی گزشتہ سبق میں آپ نے پڑھا تھا بھئی اونٹوں کی زکات کے بارے میں اور گائے بھینس وغیرہ کی زکات کے بارے میں آج بھیڑ بکری کی زکات کے بارے میں ہم پڑھیں گے بھئی یاد رکھیے غنم غنم کا لفظ بھی شات کی طرح ہے جیسے شات کس کو کہتے تھے بھیڑ بکری دونوں کو یہ شامل ہے اسی طرح غنم بھی بھیڑ بکری دونوں پر بولا جاتا ہے بھائی بھیڑ بکری دونوں پر بھائی یہاں آپ کو ایک قیمتی ادبی نکتہ بتلاؤں بھائی لکھ لیجئے بھائی یہ آپ کے کبھی کام آئے گا بھائی بڑا قیمتی نکتہ بھائی اچھا یاد رکھیے شات اور غنم بھیڑ اور بکری دونوں کے لیے بولا جاتا ہے شات کا لفظ جب بولا جائے تو اس سے بھیڑ اور بکری دونوں مراد ہوتے ہیں اسی طرح غنم کا لفظ بھی بھائی اس سے بھی بھیڑ اور بکری دونوں تو یہ دونوں کو شامل ہے اگر صرف بکرے بکری کی جو جنس ہے اس کے لیے لفظ چاہیے تو وہ ہے ماعز ماعز زا کے ساتھ ہے بھائی زا اس کی جمع آتی ہے ماعز ماعز ماعزن ماعزن تو ماعز کا لفظ کس پر بولا جاتا ہے صرف اب بکرا بکری بھائی بھیڑ کو ہم نے الگ کر دیا نکال دیا یہ مذکر مؤنث دونوں کو شامل ہوا بھائی بکری بکرے کی جو جنس جیسے انسان مولانا مرد پہ بھی بولا جاتا ہے اور عورت پر بھی مذکر پر بھی اور مؤنث پر بھی تو اسی طرح یہ لفظ ہے بھائی اچھا بھائی ابھی تک ہم نے کس کو علیحدہ کیا ہے بھیڑ کو نکال دیا پہلے تو شات کا لفظ اور غنم کا لفظ بھیڑ اور بکری دونوں کی جنس کو شامل تھا مذکر کو بھی اور مؤنث کو بھی اب ہم نے بھیڑ وغیرہ کو نکال دیا ان کی جنس اور صرف بکرا بکری یہ جو والی جنس جو ہے تو یہ مذکر ہو یا مؤنث کہتے ہیں ماعز یا ماعز کہیں گے بھائی پھر اس میں اگر فرق کرنا ہو آپ نے صرف مذکر بولنا ہو بکرا تو اس کو عربی میں کہتے ہیں تیسن تیسن تا دو نقطوں والی بھائی اور سین ہے آخر میں جیسے تیس لکھتے ہیں آپ تیس اس طرح لکھنا ہے تا دو نقطوں والی یا اور سین تا پر فتحہ ڈالیں گے بھائی تیسن یہ صرف کس کو کہتے ہیں بکرا اور صرف بکری کے لیے عربی میں لفظ ہے عنزن عین نون زا عین نون زا عنزن اچھا بھائی شات میں کیا کیا شامل تھے شات اور غنم میں بھیڑ اور بکری دونوں کی جنسیں شامل تھی چاہے مذکر ہو چاہے پھر اس کے بعد میں نے بتایا تھا بکرا بکری ان کے لیے کیا لفظ ہے ماعز اور ماعز کا بھائی اور صرف بھیڑ اور دمبے کے لیے کیا لفظ ہے بھیڑ اور دمبے کے لیے بھائی صرف بھیڑ اور دمبے کے لیے تو ان کے لیے بھی لفظ یاد رکھیں وہ ہے ضنن ضاد الف ضاد الف نون بھائی الف کے اوپر حمزہ ڈال دیں
واد الف نون، الف پر حمزہ ڈال دیں، وانن، وان کا لفظ دمبے اور بھیڑ مذکر مؤنث دونوں پر بولا جاتا ہے بھائی، پھر صرف مذکر کے لیے لفظ چاہیے ان میں سے، تو وہ ہے کبشن، کبشن، کاف چھوٹا، چھوٹا کاف، با اور شین، کبشن کس کو کہتے ہیں؟ دمبا، جو مذکر ہے وہ. اور اگر اسی کے جنس میں سے مؤنث کے لیے لفظ چاہیے تو وہ ہے نعجتن، نعجتن، نون عین جیم بولتا، نعجتن. تو دمبے کو کیا کہتے ہیں؟ کبشن. اور بھیڑ کو؟ نعجتن، نعجتن. اور ایک وہ دمبا ہوتا ہے بھائی، وہ بڑی دم ہوتی ہے جس کی، چربی والی بھائی، اس کو خروف کہتے ہیں، اس کو خروف کہتے ہیں، خا را واو فا، مذکر ہو تو خروف، مؤنث ہو تو خروفا. خروف اور خروفا. ہاں کبھی زان کا لفظ بھی بول دیا جاتا ہے ساروں پر بھائی، زان کا لفظ بھائی. لکھ لیے بھائی سارے الفاظ؟ تو دیکھو پہلے شروع میں کیا تھا، شات اور غنم کا لفظ، یہ بھیڑ بکری دونوں جنسوں پر بولا جاتا ہے، اور دونوں جنسوں میں سے چاہے مذکر ہو یا مؤنث ہو بھائی، ساروں کو شامل ہوا سب پر بولا جاتا ہے. پھر ان میں سے صرف بکرے کی جو جنس ہے مذکر اور مؤنث دونوں، اس کے لیے کیا لفظ ہے؟ ماعز اور ماعز. اچھا اس کے بعد پھر ان میں بھی بکرے میں مذکر جو ہے اس کے لیے تیس کا لفظ، تیسن، اور صرف مؤنث بکری کے لیے عنسن، اور دمبے اور بھیڑ کے لیے مذکر مؤنث دونوں کے لیے عربی میں کیا لفظ ہے؟ وانن بھائی، حمزہ ہے بھائی، واد الف نون، الف کے اوپر حمزہ بھی ڈالنی ہے، وانن. اور پھر ان میں سے صرف مذکر کے لیے کیا لفظ ہے؟ کبشن. اور مؤنث کے لیے نعجتن، اور وہ بڑی دم والا جو ہے اس کے لیے خروف، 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 اور مؤنث کے لیے خروفہ بھائی. ہاں کبھی میں نے بتایا وان کے لفظ سب پر بول دیا جاتا ہے. باب صدقۃ الغنم، یہ باب ہے بھائی بھیڑ بکریوں کی زکات کے بیان میں. لیس فی اقل من اربعین شاتن صدقۃ، نہیں ہے چالیس سے بکریوں سے کم میں زکات، چالیس بکریوں سے کم میں زکات نہیں. انتالیس بکریاں ہیں ایک آدمی کے پاس، سال گزر گیا تو ان میں زکات نہیں ہے بھائی جی، لیکن جب چالیس پوری ہو جائیں تو پھر اب زکات آئے گی. تو کہتے ہیں لیس فی اقل من اربعین شاتن صدقۃ، نہیں ہے چالیس بکریوں سے کم میں زکات. فَإِذَا كَانَتْ أَرْبَعِينَ شَاتًا صَائِمَةً وَحَالَ عَلَيْهَا الْحَوْلُ فَفِيهَا شَات، پس جب چالیس بکریاں ہو جائیں اور اس حال میں کہ وہ صائمہ ہوں بھائی، یعنی سال کا اکثر حصہ باہر چرتی ہوں، اور نیز ان کو کس کے لیے رکھا ہو؟ دودھ یا نسل بڑھانے کے لیے. اور وحال علیہ الحول، اور ان پر ایک سال گزر جائے، ففیہا شاتن، تو ان میں ایک بھیڑ بکری ہے. شات کا لفظ آ رہا ہے بھائی بھیڑ بکری دونوں کے ساتھ، دونوں کو کہا جاتا ہے. تو ان بھیڑ بکریوں میں، چاہے بھیڑے ہوں چاہے بکریوں، ان کو ملایا جائے گا بھائی، ایک ہی جنس شمار کریں گے. ایک آدمی کے پاس بیس بکریاں بیس بھیڑے ہیں بھائی، تو یہ کیا شمار ہوں گی؟ ایک ہی جنس شمار ہوں گی بھائی جی، شات ہیں ساری. تو ففیہا شاتن، تو ان چالیس میں ایک شات ہے، یعنی ایک بھیڑ ایک بکری دینی پڑے گی. الی مئۃ وعشرین، ایک سو بیس تک، ایک سو بیس تک ایک ہی بکری ہے، چالیس سے ایک سو بیس تک. فَإِذَا زَادَتْ وَاحِدَةٌ فَفِيهَا شَاتَانِ،
بس جب بڑھ جائے ایک یعنی 121 ہو جائیں ففیہا شاتانی تو اس میں دو بھیڑ بکریاں ہیں, دو بھیڑیں دے دے یا دو بکریاں دے دے, بس دو افراد دے دے ان میں سے, تو دو بھیڑ بکریاں الا مئتین کہاں تک بھائی 200 تک, 200 تک یہی دو بکریاں یا دو بھیڑے ہیں. فإذا زادت واحدۃ پس جب ایک بڑھ جائے دی یعنی 200 سے ایک بھی بڑھ گئی 201 ہوئی ففیہا ثلاث شیاہ تو اب اس میں تین بکریاں ہیں یا تین بھیڑ بکریاں ہیں. فإذا بلغت 400 ففیہا 4 شیاہ بھائی 201 پہ کتنی تھیں تین, اب 400 تک 399 تک 399 تک یہی تین بکریاں ہیں. ہاں جیسی 400 پوری ہوں گی اب ان کے اندر چار بکریاں. فَإِذَا بَلَغَتْ 400 فَفِيهَا 4 شِيَاهٍ پس جب یہ پہنچ جائیں 400 تک تو ان میں چار ہیں بھیڑیں یا چار بکریاں بھائی. ثُمَّ فِي كُلِّ 100 شَاةٌ پھر ہر 100 کے اندر ایک بھیڑ بکری ہے. 400 میں کتنی تھی 4, اب اس سے اوپر ہر 100 میں 500 میں 5, 600 میں 6, 700 میں 7. وَالظَّأْنُ وَالْمَعْزُ سَوَاءٌ دیکھا وہ آ گیا فائدہ جو میں نے آپ کو کچھ الفاظ لکھوائے تھے. ظَأْن کس کو کہتے ہیں؟ بھیڑ بکری. معز کس کو کہتے ہیں؟ بکرا بکری کی جنس بھائی, مذکر ہو یا مؤنث. اسی طرح ظَأْن بھی مولانا مذکر ہو یا مؤنث. اور بھیڑ دمبے اور بکرے بکری جو ہیں سوا ان یہ برابر ہیں, ایک ہی جنس شمار کریں گے بھائی. باب زکات الخیل یہ باب ہے گھوڑوں کی زکات کے بیان میں. اذا کانت الخیل سائمۃ ذکورا و اناثا وحال علیہ الحول فصاحبها بالخیار جب گھوڑے ہوں, یاد رکھو خیل گھوڑے کو کہتے ہیں لیکن ایک گھوڑے کو نہیں کہتے, گھوڑوں کی جماعت کو کہتے ہیں. کئی گھوڑے ہوں تو پھر کہیں گے خیل ان, کئی گھوڑے ہوں. اذا کانت الخیل سائمۃ ذکورا و اناثا جب گھوڑے سائمہ ہوں, ذکورا و اناثا مذکر اور مؤنث بھائی, مذکر اور مؤنث باقی پہلے تو کبھی یہ قید نہیں لگائی تھی اونٹوں وغیرہ میں اور ان چیزوں میں بھائی جی, اب بکریوں میں بھی نہیں تھی, گائے بھینس کتنے. یاد رکھو گھوڑے صرف مذکر ہوں تو پھر ان میں زکات ہے ہی نہیں, اسی لیے قید لگا دی. کیا ہونا چاہیے؟ مذکر اور مؤنث ہوں. جب گھوڑے سائمہ ہوں مذکر اور مؤنث, وحال علیہ الحول اور ان پر سال گزر جائے, فصاحبها بالخیار تو ان کے مالک کو اختیار ہے, ان شاء اعطا من کل فرس دینار چاہے تو دے دے ہر گھوڑے کی طرف سے ایک دینار. 100 گھوڑے تھے تو کتنے دے دے؟ 100 دینار ہر گھوڑے کی طرف سے ایک دینار. وان شاء قومها اور اگر چاہے تو ان کی قیمت لگائے, فاعطى من عن كل 100 درهم 5 دراهم چاہے تو کیا کر لے؟ ان کی قیمت لگائے, فپس دے دے ہر 200 درہم میں سے 5 دراهم کتنے دے دے؟ 5 دراہم دے دے بھائی. 100 درہم اصل میں کیا تھا؟ 200 درہم 200 بھائی. وَلَيْسَ فِي ذُكُورِهَا مُنْفَرِدَةً زَكَاةٌ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحْمَهُ اللَّهُ اور نہیں ہے ان کے مذکر میں, صرف مذکر گھوڑے ہوں ان میں اکیلے. وَلَيْسَ فِي ذُكُورِهَا مُنْفَرِدَةً اور نہیں ہے ان گھوڑوں کے مذکر میں, منفردتن اس حال میں کہ اکیلے ہوں, یعنی اکیلے مذکر گھوڑے ہوں کوئی بھی ان میں مادہ نہ ہو تو ان میں زکات نہیں ہے. عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک. وقال ابو یوسف و محمد رحمہ اللہ لا زکات فی الخیل ولا شیء فی البغال والحمیر الا ان تكون للتجارة اور صاحبین رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ گھوڑوں میں زکات نہیں ہے, وہ سرے سے اس کا زکات اس میں مانتے ہی نہیں.
سمجھ میں. ہر ایک کی اپنی دلیلیں ہیں مولانا, بغیر دلیل کے یہ بات نہیں ہے, قرآن اور حدیث ہی سے دلیلیں ہیں ساری بھائی. ہاں ابھی آپ مسائل جان لیں, آگے انشاءاللہ دلیلیں بھی آ جائیں گی, ساری دلیلیں آپ کے سامنے آئیں گی. تو زکات وہ فرماتے ہیں گھوڑوں میں زکات نہیں ہے, ولا شیء فی البغال والحمیر, اور کچھ بھی نہیں ہے. بغال جمع ہے بغل ان کی, بغل کہتے ہیں خچر کو, خچر خچر بھائی, خچروں میں. حمیر جمع ہے حمار کی, گدے کو کہتے ہیں. نہیں ہے خچروں اور گدوں میں زکا, کچھ بھی نہیں ہے ان میں. الا ان تکون للتجارتی, مگر یہ کہ یہ کس لیے ہوں, تجارت کی بھائی, تجارت کے لیے ہوں تو پھر وہ تجارت کے اعتبار سے ان کی مال تجارت ہوئے ان پر زکات آئے گی. اور یہ تو اس سب جانوروں میں یہی حکم ہے, یہ جو گزشتہ جانوروں جتنوں کی زکات آپ نے پڑھ بھی لی, ان کو بھی اگر کسی نے کس لیے خریدا ہے, تجارت کے لیے, تو پھر ان کے اندر یہ والا حساب نہیں لگانا, بلکہ پھر کیا کرنا پڑے گا, تجارت والا حساب, یعنی چالیسواں حصہ دینا پڑے گا. وہاں نہیں یا کہیں وہاں یہ نہیں کہنا بکریاں ایک آدمی نے خریدی تجارت کے لیے, تو آپ یہ نہ کہیں یہ سائمہ بکریاں ہیں, ان کے اندر کیا ہوگا, چالیس میں ایک ہے, ایک سو بیس میں دو ہیں. نہیں, وہ پھر ایک بھی بکری ہوئی تجارت کے لیے خریدی ہے تو اس کا حساب لگاؤ گے, اور اس میں سے کتنا دینا پڑے گا, چالیسواں حصہ, یعنی ہر چالیس میں سے ایک روپیہ. وہی وَلَيْسَ فِي الْفُصْلَانِ وَالْحِمْلَانِ وَالْعَجَاجِيلِ زَكَاةٌ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ وَمُحَمَّدٍ رَحِمَهُمَ اللَّهُ. اور فصلان جمع ہے فصیل کی, فصیل کس کو کہتے تھے جی, اونٹنی کے بچے کو. حملان یا حملان یہ جمع ہے حمل کی, حمل. یہ کیا لکھا ہے بھائی اوپر نیچے, اولاد الغنم, بھیڑ بکری کی اولاد کو کہتے ہیں, چاہے بکری کی ہو چاہے بھیڑ کی ہو, اس کو حمل کہتے ہیں. حمل بھائی, میم پر بھی فتحہ ہے. عجاجیل بھائی, عجاجیل نیچے لکھا ہوا ہے, جمع عجول, یہ کس کی جمع ہے, عجول کی. اور یاد رکھیے عجول جمع ہے عجل کی, اور عجل کس کو کہتے ہیں, بچڑے کو کہتے ہیں بھائی, گائے کا جو بچہ ہے یا بھینس کا جو بچہ ہے اس کو عجلن کہتے ہیں, اس کی جمع آتی ہے عجول, اور عجول کی جمع کیا آتی ہے, عجاجیل. اور نہیں ہے گائے بھینس کے بچوں میں, اور اسی طرح بھیڑ بکری کے بچوں میں, اور اسی طرح اونٹنی کے بچوں میں زکات, ان میں زکات نہیں آئندہ بھی حنیف عطا محمد طرفین رحمہم اللہ. بھائی ایک آدمی ہے اس کے پاس بہت سارے اونٹ ہیں بھائی, لیکن جب سال ختم ہوا, سال گزر گیا, جب سال پورا ہوا تو سال پورا ہونے سے پہلے جو بڑے اونٹ تھے وہ ہلاک ہو گئے اور صرف بچے رہ گئے, صرف بچے ہیں, تو اب ان کے اندر زکات ہوگی یا نہیں, کہتے ہیں ان کے اندر زکات نہیں. اسی طرح بکریاں تھیں, بکریاں سال کا جب ختم ہوا بکریاں ساری مر چکی ہیں, درمیان میں صرف کیا رہ گئے ہیں, چھوٹے چھوٹے ان کے بچے ہیں بہت سارے, ان میں نہیں ہے بھائی زکات. الا ان یکون معها کبار, مگر یہ کہ ان کے ساتھ بڑی بھی ہوں. سمجھ میں, سو اونٹ کے بچے ہیں تو پھر ان کے اندر زکات نہیں, لیکن اگر ایک بھی ان کی میں بڑا ہوا تو پھر کیا آ جائے گی, زکات آ جائے گی, مگر یہ کہ ان کے ساتھ بڑے ہوں. وقال ابو یوسف رحمہ اللہ تجب فیہا واحدۃ منہا, اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ان سب میں بھی زکات واجب ہے, ان میں بھی واجب ہے, واحدۃ منہا, انہی میں سے ایک, انہی بچوں میں سے کیا کر دیں گے, ایک دے دیں گے. ومن وجب علیہ مسن فلم یوجد اخذ المصدق اعلی منہا ورد الفضل. اچھا آپ نے پڑھا بھائی, بھائی ایک جانور جو واجب ہو رہا ہے وہ صورت بتانے لگے ہیں, مثلا اونٹوں کی زکات کا مسئلہ تھا, وہاں پر ایک شخص پر حقہ واجب ہو رہا ہے, کیا واجب ہو رہا ہے, حقہ آ رہا ہے, لیکن اب تلاش کیا اونٹوں میں کوئی حقہ ہے ہی نہیں, زکات دینے والا آ گیا بیت المال کی طرف سے جو آدمی مقرر تھا, سال پورا ہو گیا,
وہ زکات لینے آیا, اب تلاش کیا اس پر تو حقہ تم پر واجب ہوتا ہے, حقہ دیکھا کوئی بھی نہیں مل رہا, تو پھر کیا کریں؟ کہتے ہیں بھائی حقے سے اوپر والا لے لے, حقے سے اوپر کیا تھا؟ جزاعہ, جزاعہ لے لے, لیکن حقے کی قیمت تو تھی کم اور جزاعے کی قیمت تو یہ تو ایک سال اس سے بڑا ہے, تو جتنی زیادہ قیمت ہے وہ واپس کر دے, وہ کیا کر دے؟ وہ دے دے اور وہ بڑا جانور لے جائے. بھائی مثلا حقہ تھا 1,00,000 کا اور جزا ہے 1,20,000 کا, تو جزا لے لے اور 20,000 واپس کر دے اور اسے لے جائے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اسی طرح گائے بھینس کے اندر آپ نے پڑھا تھا کیا تھا, 30 ہوں تو طبیع یا طبیعہ آئے گا اور 40 ہوں تو مسن یا مسینہ. اب ایک آدمی پر مسینہ آیا بھائی مسینہ, لیکن تلاش کیا تو مسینہ ملتا نہیں, تو پھر زکات لینے والا کیا کر لے گا؟ اس سے بڑا جانور لے لے اور جو زائد قیمت بنتی ہے وہ اسے واپس کر دے, یا چھوٹا جانور لے لے اور جو پیسے کم ہیں وہ بھی ساتھ وصول کر لے. مثلا وہ حقے والی صورت بناؤ بھائی, حقے کی قیمت کتنی تھی؟ 1,00,000. اب ایک صورت تو یہ تھی کہ اسے جزا لے لے اور حقہ تھا 1,00,000 کا اور جزا ہے 1,20,000 کا, تو اس نے جزا لیا ہے اور لینا تو کیا چاہیے تھا؟ حقہ. تو کتنے پیسے زیادہ آ رہے ہیں؟ 20,000. اس کو واپس کر دے, صدقہ لینے والا مالک کو 20,000 دے دے. دوسری صورت یہ, نیچلے والا جانور لے لو, اس سے حقے سے نیچے کیا ہے؟ بنت لبون. بنت لبون لے لیا اور بنت لبون تو صرف 70,000 کا ہے, تو کتنا فرق آیا؟ 30,000. تو بنت لبون بھی لے لے مالک سے اور ساتھ 30,000 روپے بھی لے لے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہی سب میں اسی طرح ہے. یہ ومن وجب علیہ مسن, اور جس پر واجب ہوا مسن, فلم یوجد, پس وہ پایا نہیں گیا بھائی, اخذ المصدق اعلی منها ورد الفضل, تو لے لے گا صدقہ وصول کرنے والا اس سے اعلی جانور کو, یعنی اس سے جو بڑا ہے, ورد الفضل, اور جو زائد ہے وہ واپس کر دے گا, او اخذ دونها, یا لے لے گا اس سے نیچے والا, اس سے ادنا درجے والا, واخذ الفضل, اور ساتھ زائد بھی. صورت سب کو سمجھ میں آ رہی ہے؟ ویجوز دفع القیم فی الزکات, اور جائز ہے بھائی قیمت کا دے دینا زکات کے اندر. ولیس فی العوامل والحوامل والعلوفۃ زکات, اور عوامل, حوامل اور علوفہ میں زکات نہیں ہے بھائی. عوامل وہ جانور جن کو کام کاج کے لیے رکھا ہے بھائی, سمجھ میں آیا بھائی؟ کھیتی باڑی کے لیے اور کاموں کے لیے بہت سے جانور رکھے ہوئے ہیں, تو یہ کیا ہیں؟ ان پر زکات نہیں ہے. حوامل بوجھ اٹھانے کے لیے بھائی رکھے ہوئے, یا سواری وغیرہ کے لیے رکھے ہوئے ہیں بہت سارے گھوڑے بھائی, ان میں بھی زکات. یا اونٹ رکھے ہیں سواری کے لیے رکھے ہیں بھائی. والعلوفہ, علوفہ علف سے ہے, علف, علف چارے کو کہتے ہیں, چارہ بھائی جانور کے لیے جو اس کی خوراک لائی جاتی ہے گھر پر بھائی, وہ گھاس وغیرہ چیز, یہ کیا کہلاتی ہے؟ چارہ کہلاتی ہے. تو علوفہ جانور وہ جانور جن کو گھروں پر چارہ کھلایا جاتا ہے, گھر پر لا کر گھاس وغیرہ کھلائی جاتی ہے, یہ کیا کہلاتے ہیں؟ علوفہ. ان میں بھی زکات نہیں ہے. ولا یاخذ المصدق خيار المال ولا رزالته, اور صدقہ لینے والا نہیں لے گا خیار المال, بہترین مال, سب سے اعلی مال نہیں لے گا صدقے والا. ولا رزالته, اور نہ ادنا درجے کا. بھائی صدقہ لینے والا آیا, اب اس نے لینا ہے مثلا کتنا بنتا ہے, ایک حقہ لینا ہے, حقہ بنتا ہے اس آدمی پر, تو اب یہ نہ کرے کہ سب سے اعلی درجے کا حقہ لے لے, اور یہ بھی درست نہیں ہے کہ سب سے گھٹیا درجے کا لے لے, بلکہ کس قسم کا لے؟ متوسط درجے کا لے. چلیے بس, منہ ہذا المرام, اللہ اعلم حقیقت الکلام.